لیکن جسے میرا مدینے کا تاجدار خدیجتے ادا کر دے جنہوں کا اعلان والی فرمان انا مدینہ تلے میں والی اور باپ و ہاں جنہوں کا اعلان والی فرمان مدینہ تلے میں والی اور باپ و ہاں فرمان مہیلم کا شہر ہے لیو دا دروازہ جنہوں کا بدا پیارا نبی آکے پوچھیا بولا ہے لے کلاب دے کلو جی کوہدے کلو علم کینہ کوئے مالا حیرے قرار فرمان دے سوڑا سوال کرنے والے ہیں جنہیں صحیح پہ اترے آسمان کی اور نہ دائلہ میں توراتی دی زبور اندر نہ تینہ کتابہ دائلہ میں اللہ دے پورے قرآن اندر تے پورے قرآن دائلہ میں سورت فاتحہ دے اندر تے پوری سورت فاتحہ دائلہ میں بسم اللہ دے اندر تے پوری بسم اللہ دائلہ میں بسم اللہ دی بے دے اندر تے ساری بے دائلہ میں بسم اللہ دے نقطے اندر اور چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے
سات دن جنوری تک یو کے میں ہوں، میں آل رسول کا، میں نے کہا میں آل رسول کا خادم ہوں اور آل رسول کا ذکر کرنا جانتا ہوں، مانتا ہوں، جانتا ہوں، یہ میٹر لگا دے آنا خدا جسے اگر
موقع ملتا رہا تو ان شاء اللہ ملتا رہے گا. حضرت میں بابا آج میں وہ 74-75 والی جان تازہ کرنے کے لیے میں حاضر ہوں. اللہ بلّہ تعالیٰ جب میں نے آپ کی میری نظر آپ کے چہرے پر پڑی تو میں نے فوراً کہا میں نے جیسا 75 میں آپ کو دیکھا تھا ویسا ہی آپ دیکھا. میں نے کہا میں زیارت کرنے کے لیے جانا ہے. اب زیارت ہو گئی مجھے آپ کی اور ذوق آ گیا مجھے میرا واسطہ اتنا انہیں بات کے ذوق سے نہیں آیا تھا یہ آپ کی. وہ کہتے ہیں نا ہم کیا بات کریں گے, وہ کہتے ہیں نا کہ دیدار کے قابل تو کہاں میری نظر ہے. یہ ان کی عنایت ہے کرو کتنے تک. حاضرین کرام آپ نے مولانا کبیر اللہ انگریز بیان سے بات کروایا اور ان کی گفتگو میں صلاحیت کا کوئی عنصر نہیں تھا, کوئی بناوٹ کوئی عنصر نہیں تھا, بلکہ ان کے وہ جذبات ہیں جو دکھتے ہیں کہ اللہ کے حضور میں وہ انہی جذبات کے ساتھ پیش ہونے کی ہے. عقیدہ صحیحہ اسی کو کہتے ہیں کہ وہ تشکیل کے مشکل سے زائل نہ ہو اور اتنا مضبوط ہو کہ رزم و بزم میں خلوت و جلوت میں محفل احباب میں مجلس اغیار میں ایک ہی روحانی کے ساتھ چلے. اور یہی خطا ہم سے ہوئی کہ ہم بے خطا ہیں. ہم نے زندگی میں کوئی رکھ رکھا کی پالیسی کو ہم نے اختیار کیا جو قیامت کی گرمی میں اللہ کے حضور میں مدینے کے شہنشاہ کی بارگاہ میں جس جذبے کے ساتھ حاضر ہوتا ہے اور کامل ہی اپنوں نے بھی لکھا ہے غیروں نے بھی لکھا ہے قیامت میں سایہ ہوگا تو صرف سرکار کے جھنڈے کا اور وہ علی کے ہاتھ میں ہوگا. علی کے ہاتھ میں جھنڈا ہونے کا اختلاف کسی شخص کا بھائی یار قیامت کا جھنڈا اس کا ایک سنہ مشرق میں ایک مغرب میں ہوگا اس کا ذکر امام بغدادی نے کیا ہے اور محب الدین طبری نے کیا ہے. دین کی سیرت نگاروں نے بحوالہ حدیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کیا ہے. علامہ فضل الدین عینی نے عمر بخاری شرح بخاری باب خضوہ خیبر جب مولانا مرتضیٰ میدان مار کے آئے سرکار کی بارگاہ میں گردن جھکا کے پیش ہوتے ہیں سرکار کے مشکل وقت میں تلواروں کی چکا چاک میں لاٹھیوں کی برسات میں بم کے برسنے کے وقت اگر کوئی آدمی شریک کام ہو تو آدمی زندگی کے ہر لمحے اس کو یاد رکھتا ہے. سرکار بہت رہا ہے. آپ نے فرمایا اے علی جھنڈا جتنا تیرے ہاتھ میں جچتا ہے کسی کے ہاتھ میں جس وقت کوئی زبان بولی جاتی ہے تو اس زبان کی اصطلاحات کو ادھر میری طرف دیکھنا سارا جس وقت کوئی زبان بولی جاتی ہے تو زبان کی ساری اصطلاحات کو یاد رکھنا ہوتا ہے. علم بردار کا لفظ جو ہے سی این سی کے لیے استعمال ہوتا ہے, چیف آف اسٹاف کے لیے استعمال ہوتا ہے. کیا مطلب یہ میری طرف سے کوئی نوٹ کر لے عمل کرے یا نہ کرے اس کو پتا ہو کہ محمد مصطفیٰ علیہ السلام کے کاغذات میں اگر آرمی کا سی این سی ہے تو صرف نہیں حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے